السلام علیکم، اے گائز، کیسے ہیں آپ؟ تو بھی سر ٹھیک ہے، فرسٹ کلاس ہیں۔ میں آپ کو آج اڈوب فوٹو شاپ میں پی این جی کی فائل بنانا سکھاؤں گا کہ وہ کیسے بناتے ہیں۔ اس میں سے شارٹ کٹ بھی ہیں، آپ کو شارٹ کٹ بتاتا ہوں اس میں سے پی این جی فائل کیسے بناتے ہیں۔ تو آئیے، آپ نے کمپیوٹر میں سب سے پہلے اڈوب فوٹو شاپ 7 کو انسٹال کر دینا ہے۔ تو اس کو انسٹال کر کے اس میں پی این جی فائل آتی ہے۔ پی این جی فائل وہ ہوتی ہے جس میں آپ ڈیزائن وغیرہ میں بھی لگا سکتے ہیں، کہیں پہ بھی وہ پی این جی فائل استعمال کر سکتے ہیں۔ مطلب آپ کی بیک گراؤنڈ کوئی اور ہو تو آپ تصویر لگا سکتے ہیں، اس طرح کی پی این جی فائل ہوتی ہے۔ میں وہ آپ کو پی این جی فائل بنانا سکھاتا ہوں۔ تو جس طرح کی یہ تصویر ہے، دیکھیں، اس میں بیک گراؤنڈ پہلے سے لگی ہوئی ہے۔ میں اس میں چینج کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں اپنے طریقے سے اس فوٹو کو پکڑ کر میں اڈوب میں لے آتا ہوں، یہ آ گئی ہے تصویر۔ اس تصویر کو میں نے پہلے نا اگر بیک گراؤنڈ چینج کرنی ہے، اگر ہے کوئی کلر وائزنگ ہے، جس طرح کا اگر ایک ہی کلر ہو، وائٹ ہو یا بلو بلو ہو یا پیلا ہو، ایک ہی کلر ہے، تو اس میں سے شارٹ کٹ بھی ہے، میں وہ شارٹ کٹ بتا رہا ہوں۔ اس آپشن کو کلک کر کے اس کو دبانا ہے، اور آپ نے شفٹ والے بٹن کو دبا کے یہاں جو نیچے وائٹ وائٹ ہے، آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ شفٹ کو دبا کے آپ نے ایسے آپشن کو پھر کلک کرنا ہے۔ اب یہ آ گیا ہے، آپ نے دبا دینا ہے ڈیلیٹ۔ اب ڈیلیٹ ہو گیا، تو آپ نے اس آپشن کو کلک کر کے پورے اسکرین شو پہ کلک کر کے آپ نے پھر دبانا ہے کنٹرول سی وی۔ اب یہ نیچے والے آپشن کو آپ نے پکڑ کر ڈیلیٹ میں ڈال دینا ہے۔ یہاں پہ ڈیلیٹ کا آپشن ہے، یہ دیکھیں، آپ کو میں بتا رہا ہوں، یہ ڈیلیٹ کے آپشن میں آپ نے ڈال دینا ہے۔ تو یہ ڈالنے کے بعد آپ نے پھر وہی آپشن کرنا ہے کہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، اس آپشن کو کلک کر کے اس آپشن پہ لے کے آنا ہے، اور آپ نے ڈیلیٹ دبا دینا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے پی این جی فائل بن گئی ہے۔ اب اس تصویر کو آپ اپنے ڈیزائن میں کہیں بھی لگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کورل ڈرا کی فائل ڈیزائن بنانا چاہتے ہیں یا اس میں آپ شو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اس کا کلر تھوڑا تیز کرنا ہے یا ڈارک کرنا ہے تو آپ کا آسان حل ہے، تو آپ ایسے کریں، آلٹ آئی دبانا ہے۔ آلٹ آئی کے بعد آپ نے پھر دبانا ہے آلٹ آئی کو چھوڑ کے اے ایس۔ اس آپشن میں یہ آپشن ایسا ہے کہ اس میں اگر آپ کے اس تصویر میں کلر لال ہے، بلیک ہے، وائٹ ہے، بلو ہے، تو اس کلر کو ڈارک یا بلو یا مطلب ہلکا کلر کرنا چاہیں تو بن سکتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ بلیک ہے، میں بلیک کلک کر کے اس میں یہ آپشن استعمال کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، اگر تصویر خراب ہے یا اس کو تھوڑا اور ڈیزائن دینا ہے اور کلر دینا ہے، تو اس میں سے آسان حل ہے یہ ہے کہ اس میں تھوڑا اس سافٹ ویئر کو استعمال کریں، اب اوکے کر لینا ہے۔ اب یہ آپ کی ہے پی این جی فائل، اس کو سیو کرنے کا آسان طریقہ ہے، کنٹرول ایس کو دبا دیں گے، پی ایس جی، پی این جی۔ آپ نے اس فائل کے اوپر آپ اپنا کوئی بھی نام لکھنا چاہیں، جو چیز جس فائل سے نام سیو کرنا چاہیں گے اس فائل سے سیو ہو جائے گا۔ اب یہ دیکھیں، یہ میں سیو کر رہا ہوں، یہ اب پی این جی فائل سیو ہو گئی ہے۔ اس میں یہ دیکھیں، یہ میں نے سیو کی ہے، اے ایس لکھا ہوا ہے، اس کو کلک کرتا ہوں تو ایس کی آٹومیٹک اڈوب فوٹو شاپ 7 میں کٹنگ کی ہوئی بھی کھل جائے گی۔ یہ وہی ہے تصویر، دیکھ لیں۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہماری بیل آئیکن کو دبائیں، اور ہمارے ساتھ دیکھتے رہیں آگے نئی نئی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔